Allah with the Azashah of Nazar, you will see that each and every one of you, inshallah, your taqdeer will change, inshallah. This is a haqiqah of Allah, this is what we believe in our heart. I, without further wasting your time, inshallah, I will call upon now the student of Hazrat Sayyid Haseen Reed Shah Salam, now Barakatum Al-Aliya, who is an imam in a place where a wali of Allah is buried, which is called Bari Imam in Pakistan. He is the imam of that masjid, that place, inshallah. Pass on the mic to Hazrat Sayyid Imtiaz Hussain Shah Salam Kazmi to give us a few words, inshallah. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد وبارک وسلم الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ انتہائی عزت کے لائق مہمان آنے سلسلہ عالیہ قادریہ ضیاءیہ سے وابستگی کا شرف رکھنے والے حضرات محترم، اس سے پہلے اس سینٹر میں جگر گوشہ شیخ الحدیث راحت جان مصلح امت استاذی و استاذ العلماء حضرت علامہ پیر سید انعام الحق شاہ صاحب ضیائی دامت برکاتہ العالیہ کی معیت میں ان کی سپرویژن میں حاضری کا موقع ملا، حضرت مولانا جمیل آدم صاحب زیدہ مجدہ میرے استاذ کریم مرشد کریم کے خادم خاص، ان کے مرید اور سائے کی طرح ان کے ساتھ رہنے والے ان کے خادم اور غلام حضرت مولانا عتیق الرحمن ضیائی صاحب کے کلاس فیلو ہیں، یہ گلستان مہر علی جامعہ رضویہ ضیاء العلوم میں پڑھائی کے دوران ہم نے ان کو دیکھا، اور الحمدللہ العظیم یہاں ضیائی اسلامک اینڈ ریلیف سینٹر اور گلستان محی الدین میں دوسری مرتبہ حاضری کا موقع ملا. مجھے نہیں پتا ان کے علم کا معیار کتنا ہے اور ان میں کیا کیا خوبیاں ہیں، مگر میں یہ جانتا ہوں کہ یہ قبلہ استاذ کریم کے ایک وفادار شاگرد ہے. سب سے بڑی رسپیکٹ اور اس کا تعارف اور انٹروڈکشن وفا کا ہوتا ہے، یہ ان کے وفادار ہیں. انہوں نے اپنے استاذ کریم کو فراموش نہیں کیا، ان کو یہ بھولے نہیں ہیں. مسجد حضور شیخ الحدیث سے بتفصیل قبلہ عالم پیر سید غلام مرشدین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نام پر رکھی، اور پچھلے گزشتہ سال جب آیا تو انہوں نے مجھ سے وہ لکھوائے تھے، آج میں حال میں دیکھا وہ حد سے لکھے ہوئے موجود ہیں. قبلہ بڑے استاد جی کے نام پر مسجد، ایک سینٹر حضرت خطیب العصر پیر سید عبد الرحمن شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نام پر، اور دوسرا حال میرے مرشد کریم کے مبارک نام پر رکھا. اور ان ناموں کی بڑی برکت ہوتی ہے الحمدللہ العظیم، ان ناموں سے بڑے کام بھی بن جایا کرتے ہیں. نام کا بڑا فائدہ ہوتا ہے، افریقہ والے تو جانتے ہیں. یہاں میں نے افریقہ کے ہی ایک، آپ جانتے ہیں شمس الدین موسیٰ جی لنیزیا سے ہیں، ان سے میں نے بات سنی کہ یہاں جب حضرت خطیب الاصل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تشریف لائے تو ایک بندہ ان کے پاس حاضر ہوا، اس نے اپنی کوئی پریشانی کا ذکر کیا کہ حضرت میری بڑی پریشانی ہے، مجھے کوئی تعویذ دیں، میری بیوی مجھ سے بہت لڑائی کرتی ہے، جھگڑا کرتی ہے، اور مجھے گھر میں سکون نہیں ہے، کسی کام کے بہانے گھر سے نکل جاتا ہوں، تھوڑا سا سکون مل جاتا ہے تو وہ بہت مجھ سے لڑائی کرتی ہے، تو آپ مجھے کوئی تعویذ دیں. تو حضرت خطیب اللہ صلی اللہ علیہ تعالیٰ علیہ نے چھوٹا سا ایک تعویذ لکھا، تعویذ لے کے بند کر کے اسے دے دیا، فرمایا پانی میں گھول کے اس کو پلا دینا. تو کہتے ہیں اور دوسرے تیسرے دن ایک محفل میں ملا تو وہ بہت خوش تھا،
بہت ہیپی تھا اور بڑے خوش اس نے اپنی ہیپینس کا اظہار کیا اور کہا حضور آپ کو اس تعویذ نے میرا کام کر دیا اس کا مطلب تعویذ کام کر دیتے ہیں اگر اچھی جگہ سے ہو اور اچھی چیز لکھی ہوئی ہو وہ کام ہوتا ہے تو ان کا تعویذ دیا میرا کام ہو گیا اور انہوں نے کہا اچھا چلے دعا دی آپ نے فرماتے راستے میں جب when we start our journey واپس راستے میں سفر میں پوچھا وہ شمس الدین کہتا ہے کہ حضور استاد جی آپ نے کیا لے کر دیا کتنی جلدی کام لے کر آپ نے فرمایا میں نے چھوٹے استاد جی کا نام لے کر دیا ہم لوگوں کی بھی آج شمس الدین صاحب آج ہم سے رخصت ہوئے میں نے ان کا نام لے کر دیا تھا اب بتاؤ جن کے نام میں اتنی برکت ہوتی ہے ان کے مقام اور احترام میں کتنی برکت ہوتی ہے ناموں میں برکتیں ہوتی ہیں یہ بزرگوں کا کہ ناموں کے صدقے کام بن جایا کرتے ہیں حضور ہو سے پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے میں لمبی باتیں نہیں کرتا وقت بہت تھوڑا ہے ایک بات اتنی یہ کرتا ہوں کہ حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاندان ہی عالی ہے ایک تو انسان کا اپنا مقام مرتبہ تقویٰ طہارت اس کی اپنی عبادت ورشپ اپنی اس کی جو روحانیت اور مقام ہے وہ اپنی جگہ ہے مگر جو خون مصطفیٰ کا مقام ہے کوئی عمل بھی اس کا برابر اس کی برابری نہیں کر سکتا حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلاور سن اور ہولی پرافٹ پیس بھی اپانے وہ پائنتن پاک کے گارڈن کا ایک حسین اور خوبصورت پھول ہے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو حضرت یہ پورا خاندان شان والا ہے حضرت شیخ احمد رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ذکر کرتے ہیں اور یہ باجت الاسرار میں بھی ہے کہ بغداد میں بارش رک گئی تو لوگوں نے بارش کے لیے نماز بھی پڑھی استغفار بھی کیے صدقات خیرات بھی کیا مگر بارش نہیں ہو رہی تھی تو کچھ خواتین حاضر ہوئیں حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر ان کی پھوپھی جان حضرت سیدہ عائشہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہا بڑی نیک پارسا بہت نیک خاتون تھیں تو ان کی خدمت میں عرض کی کہ لوگ مر رہے ہیں پیاسے ہیں آپ دعا فرمائیں بارش کے لیے تو آپ نے باہر سین میں آئے اپنے لان میں آ کر جھاڑو دینے کے بعد آسمان کی طرف چہرہ مبارک اٹھا کر اتنا کہا کہ جھاڑو میں نے دیا ہے چھڑکاؤ تو کر دے کہتے ہیں ابھی لان سے اپنے گھر کے اندر بھی نہیں گئی تھی اللہ نے رحمت کی بارش برسانا اب بتائیے کہ یہ صرف حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ واحد اس خاندان میں بڑے نہیں ہیں آپ کے والد گرامی بھی بڑے ہیں آپ کی والدہ ماجدہ بھی بڑی ہیں آپ کی پھپھی جان ہی بڑی ہیں یہ پورا خاندان ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ ہے جو اس گھرانے کے ساتھ لگ جاتا ہے اللہ دنیا اور آخرت میں اس کو معروم نہیں رکھتا میں مولانا جمیل آدم صاحب آپ پہ اس بات پر میں پراؤڈ کرتا ہوں فخر کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے مسجد خانہ کو استاد خانہ کو فراموش نہیں کیا اور انشاءاللہ یہ وہ لجپال ہیں جو دنیا میں بھی فراموش نہیں کرتے اور آخرت میں بھی فراموش نہیں کریں گے بولڑا شریف سے ہمیں یہ درس محبت ملا ایسی کر بات ختم کرتا ہوں کہ ہر حال میں تعظیم کرو آل ابا کی آتی ہے نظر ان میں جھلک شیر خدا کی آیا ہے تطہیر کا مظہر یہ گھرانہ پاکی پہ اسی گھر کی گواہی ہے خدا کی وابستہ رہو دامن اولاد علی سے وابستہ رہو دامن اولاد علی سے میشر میں اسی گھر سے ہے امید وفا کی اللہ علی ہے اللہ علی MashaAllah, that was Hazrat Allama Maulana Sayyid Imtiaz Hussain Shah Sahib, the student of Hazrat Sayyid Haseenuddin Shah Sahib. Without further ado, I would like to call upon now. It says, the Shair says, Ke tere nasle paak mein hai bachcha bachcha nooha ka, tu hai aine noor. Tera sab gharana noor ka. I would like to call upon that noor e nazar of Sayyid Haseenuddin Shah Sahib, who is a great alim of Allah, as I mentioned before, and his name is as such ke habib hai, habibul haq, habib aur haq bhi hai, and for sure Allah, when he speaks the words of wisdom, Allah, it comes out from his mouth, and all you have to do is look at his face. I call upon Hazrat Sayyid Habibul Haq Shah Sahib Daum Barakatuhun Aliyah to give us a few words of wisdom, inshallah. Hazrat Sahib. Alhamdulillah.
والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.